बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत में उतार चढ़ाव इस बात पर मुनहसर है कि जो जमात इख्तदार में हो वो कितना ज़्यादा अपोजिशन को सीरियस लेती है और अपोजिशन कितना ज़्यादा सीरियस चैलेंज उस जमात के लिए दरपेश करती है। अभी पाकिस्तान की हुकूमत जो अभी मौजूदा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फॉर्म के अंदर, वो अपोजिशन को बहुत ज़्यादा सीरियसली लेने को तैयार नहीं है। लेकिन विद इन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गवर्नमेंट बहुत सारे ऐसे चैलेंजेस हैं जिससे निमटना खान साहब के लिए एक इन इट सेल्फ बहुत बड़ा चैलेंज बनता चला जा रहा है। लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान की अपोजिशन भी इस बात पर रजामंद है कि किसी ना किसी तरीके से इस हुकूमत के लिए कोई ना कोई प्रॉब्लम क्रिएट किए रखनी है, चाहे वो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट हो या वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो। यहाँ पॉलिटिकल रिकंसिलिएशन तो आप भूल ही जाइए, ना अपोजिशन की तरफ से ना हुकूमत की तरफ से ऐसा कोई मामला होते हुए नजर नहीं आ रहा। ये बात याद रहे कि आने वाले दिनों के अंदर अपोजिशन हमें बहुत मुतहरिक नजर आएगी, इसलिए क्योंकि 27 फरवरी को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो 23 मार्च को पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने इस्लामाबाद का रुख करना है और इस रुख करते करते कहीं और का रुख हो ना जाए, इस बात का भी खदशा जाहिर किया जा रहा है। ये याद रहे कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट बहुत अरसे से, और बल्कि पाकिस्तान की पूरी अपोजिशन बहुत अरसे से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को गिराने की या मुतसलसल करने की कोशिशें कर रही है, लेकिन ये शिराजा है कि बिखरने का नाम नहीं लेता। इसी हवाले से कुछ फैसले और कुछ बातचीतें और कुछ अनाउंसमेंट्स पहले होती रहीं। मुझे याद पड़ता है जब नई नई हुकूमत बनना थी उस टाइम पे अगस्त में 2018 में तमाम जमातों ने कहा था कि हम वजारत उज़्मा के लिए और बाकी जो वजारतें आला हैं, स्पेशली पंजाब की गवर्नमेंट के लिए और गवर्नमेंट फॉर्म करने के लिए हम तमाम की तमाम सियासी जमातें मिलकर चैलेंज देंगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, बट वो नहीं हो सका। उसके बाद 2020 अक्टूबर आता है और एपीसी की जानिब से ये अनाउंसमेंट की जाती है कि मुल्क गिर एहतजाज होगा, मुजाहिरे होंगे, और वो मुल्क गिर एहतजाज मुजाहिरे वो तमाम चीज़ें आपके सामने ही थी, एक जमात और बाकी सारी जमातों की मॉरल सपोर्ट। उसके बाद 4 फरवरी 2021 को पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने ऐलान किया था कि इसी साल 26 मार्च को लॉन्ग मार्च किया जाएगा, यानी 2021 26 मार्च को लॉन्ग मार्च किया जाएगा। वो दावे वादे भी आपके सामने थे। उसके बाद 10 फरवरी 2021 को जो सरकारी मुलाजमीन का एहतजाज था इस्लामाबाद के अंदर, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट अपोजिशन की तरफ से ये भी कहा गया कि हम उस वाले एहतजाज को ज्वाइन करेंगे, लेकिन वो भी फिर आपके सामने था। और अब जो है 6 दिसंबर 2021 को ये अनाउंसमेंट किया गया कि हम मार्च में यानी टू बी प्रिसाइज 23 मार्च 2022 को एक लॉन्ग मार्च करने जा रहे हैं। ऐसे में ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो कि काफ़ी नाराज़ है पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट से, कहीं कहीं इशारे आते हैं पीडीएम की तरफ से कि अगर आना चाहे पीपल्स पार्टी तो आ जाए, लेकिन पीपल्स पार्टी मुंह दूसरी तरफ करके बैठी हुई है। उसने भी अनाउंस किया कि हम भी 27 फरवरी को अपना एहतजाज करेंगे। अब ये एहतजाज जाएंगे किधर? एक ऐसी ऑपोजिशन की तरफ से जो कि बहुत सारे बिल्स को ब्लॉक करना चाहती थी पार्लियामेंट में लेकिन नहीं कर पाई। हर बार अनाउंसमेंट होती थी कि हम हुकूमत को टफ टाइम देंगे और बिल पास नहीं करने देंगे। फाइनेंस बिल आपके सामने है, ईवीएम वाला मामला आपके सामने है, बजट 2021 आपके सामने है, इसके अलावा 17 नवंबर को जो 33 बिल्स पास हुए वो आपके सामने है, स्टेट बैंक वाला बिल आपके सामने है। नॉट जस्ट दैट, चेयरमैन नैब की एक्सटेंशन वाला मामला इट्स इन फ्रंट ऑफ यू, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग बिल था वो आपके सामने है, एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट ये जो तमाम की तमाम अनाउंसमेंट्स की जाती हैं, अल्टीमेटली होता ये है कि अपोजिशन के बेंचेस अक्सर औकात या खाली होते हैं या एहतजाज करते करते निकल जाते हैं। तो ऐसी सूरत हाल में हुकूमत के लिए क्या चैलेंजेस पेश कर सकती है अपोजिशन, ये एक बड़ा सवाल है। उसके साथ साथ हम बात करेंगे कुछ इकोनॉमी के हवाले से भी। पाकिस्तान की इकोनॉमी के बारे में पाकिस्तान के वजीर आज़म इमरान खान साहब दावे कर रहे हैं, वादे कर रहे हैं कि जी देखें हम लोग इकोनॉमी, हम जीडीपी को 5% से ऊपर पे ले आए, और अपोजिशन वाले कहते हैं कि इकोनॉमी सही नहीं जा रही है। ये तो नाइंसाफ़ी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ। ये वजीर आज़म का दावा और वजीर आज़म का शिकवा है। अब शिकवा जवाब शिकवा भी कर लेते हैं। हमारे साथ जो मेहमान मौजूद है मैं उनका तारुफ करवाती हूँ। पाकिस्तान के साबिक वजीर आज़म, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी साहब, एक मंजे हुए सियासतदान हमारे साथ आज मौजूद है। इकोनॉमी के ऊपर भी अच्छा खासा अबूर रखते हैं और मामलात को समझते भी हैं। बहुत शुक्रिया शाहिद खाकान अब्बासी साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू। वह साहब, ये इकोनॉमी पे अबूर रखने वाली बात मैं अपनी तरफ से नहीं कह रही, आपकी मुलाकात हुई थी हुकूमती वाली हुकूमत फॉर्म होने के बाद, एक बड़ी अहम जगह पर मुलाकात हुई थी। ये आर्मी चीफ से हुई थी, मैंने हमेशा बताया उनकी दावत पर, और इकोनॉमी के मामलात को, जी इकोनॉमी के मामलात पर उन्होंने दावत दी थी। मैं ख्वाजा आसिफ साहब और मिफ्ता इस्माइल साहब उनको मिले थे और काफ़ी लंबी मीटिंग हुई थी, और हमने उनको खदशात बताए थे जो हुकूमत गलतियाँ कर रही है, जो मुल्क के हालात हैं
اور انہوں نے بتایا تھا کہ درست نہ کیا گیا تو یہی حالات ہوں گے جو آج پیدا ہو گئے. صرف ہمیں ہمارا تجزیہ یہ تھا کہ شاید اس میں زیادہ وقت لگے گا، لیکن حکومت نے زیادہ اجلت سے کام کیا ہے اور حالات اس سطح پر، اس خراب سطح پر جلدی پہنچ گئے جو ہماری توقع تھی. اچھا، لیکن اس ملاقات کے بعد عباس صاحب کوئی ملاقات اور نہیں ہوئی؟ کوئی بلاوا نہیں آیا؟ کوئی نہیں کہا گیا کہ دیکھیں آپ لوگ اکانومی کے ایکسپرٹ ہیں، آپ آ جائیں؟ تب مفتاح اسماعیل صاحب بھی تھے؟ جی، میں خواجہ آصف صاحب اور مفتاح اسماعیل صاحب. اس کے بعد آپ تینوں میں سے کسی کو کوئی کال نہیں آئی کہ اکانومی کے حالات؟ یعنی پھر اکانومی کے حالات بہتر ہو گئے ہوں گے نا عباس صاحب؟ یہ تو دیکھیں، ہم تو ہمیشہ پارلیمان میں بھی کہتے ہیں کہ یہ سب باتیں پارلیمان کے اندر ہوتی ہیں. پارلیمان میں ڈیبیٹ کر لیں اکانومی پر، اس کے ایشوز پر. پارلیمان میں کمیٹیز ہیں. بار بار شہباز شریف صاحب جو لیڈر اپوزیشن ہے دعوت دے چکے ہیں. ابھی بھی جب یہ سو کالڈ منی بجٹ آیا اس وقت انہوں نے کہا کہ بھئی بیٹھ جائیں، بتائیں آپ کے کیا مشکلات ہیں، کیا خدشات ہیں، کیا آپ نے وعدے کیے ہیں آئی ایم ایف سے، کیسے اس کو حل کیا جا سکتا ہے بغیر عوام پر اتنا بوجھ ڈالے کہ ہم 700 ارب کا اضافی بوجھ عوام پر ڈال رہے ہیں. نہیں، لیکن عباس صاحب حکومت یہ کہتی ہے کہ ہم بات کرتے اگر صرف معاملات اکانومی کے ہوتے. بالخصوص فواد چودھری صاحب نے بولا کہ بہت سارے ایسے معاملات ہیں جس کے اوپر ہم چاہتے ہیں کہ اپوزیشن سے بات کرے، لیکن پھر وہ رکاوٹ یہ آ جاتی ہے کہ ان کی نظر میں آپ لوگ شاید ڈیل مانگتے ہیں یا پھر کچھ ڈیل مانگتے ہیں. ڈیل مانگتے ہیں تو ڈیل نہ دیں. ہم تو پارلیمان کی بات کر رہے ہیں. پارلیمان میں سب کے سامنے بات ہوتی ہے. پارلیمان کی کمیٹیاں، پارلیمان کا 90% کام کمیٹیوں میں ہونا چاہیے. دنیا میں ایسے ہی ہوتا ہے. جو آپ ٹی وی پر دیکھتے ہیں پارلیمان میں تقاریر ہو رہی ہیں، یہ صرف ایک، اس کو پلینری سیشن کہتے ہیں، یہاں پر اظہار رائے ہوتا ہے. جو اصل کام ہے کمیٹیوں میں کیا جاتا ہے. تو کمیٹی میں تو کوئی چیز ڈسکس نہیں ہوتی. کوئی سوال پوچھا جائے حکومت سے، وزراء سے، افسران سے، کوئی جواب نہیں آتا. اس لیے سارا معاملہ ہی مفلوج ہے. اور یہ معاملہ اسی طریقے سے مفلوج رہے گا عباس صاحب یا کچھ آگے بڑھنے کے امکانات ہیں؟ اس لیے کیونکہ اب تو آپ لوگ بھی سڑکوں پر آ رہے ہیں. 23 مارچ کا پہلے شیخ رشید صاحب آپ کو کہتے تھے کہ نہ کریں 23 مارچ کو، اس سے پہلے OIC کی سمٹ ہونی ہے. 23 مارچ از این امپورٹنٹ ڈے فار پاکستان، لیکن آپ لوگوں نے اب کہا کہ نہیں، ہم 23 مارچ کو ہی باہر نکلیں گے. اور اب شیخ رشید صاحب آپ کو چیلنج کر رہے ہیں کہ اب آپ نے پیچھے نہیں ہٹنا اس سے. جی دیکھیں، وہ چیلنج کرتے رہیں، ان کا کام ہے سیکیورٹی پرووائڈ کرنا. تو دوسری جو بات ہے کہ OIC کا سمٹ بھی ہو جائے گا. بالکل 23 مارچ انشاءاللہ پاکستان کے لیے ایک اہم دن ہے، اور اس سے زیادہ اہم ثابت ہوگا کہ عوام کی جو احتجاج ہے وہ سامنے آئے گا، عوام کی تکالیف سامنے آئیں گی، عوام کی جو مشکلات ہیں ان کی وجوہات، ان کے حل سامنے آئیں گے. یہی مقصد ہوتا ہے لانگ مارچ کا، کہ ان ایشوز کو اجاگر کرنا جو ملک کے اندر ہیں. اچھا عباس صاحب، پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ اچھی خاصی 8-9 جماعتیں ہیں، پیپلز پارٹی 8 جماعتیں ہیں اور موومنٹ ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی موجود نہیں ہے اس کے اندر. اس بار کیا ملاقات میں، کیونکہ خبریں یہ چل رہی تھیں کہ ملاقات میں یہ باتیں ہوئیں کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی ہمیں جوائن کرنا چاہتی ہے تو وی ول ویلکم دیٹ، کیا اب بھی یہ آس ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی PDM کو جوائن کرے، پاکستان ڈیموکریٹک ایسی کوئی انہوں نے رائے کا اظہار نہیں کیا، نہ انہوں نے کوئی رابطہ کیا ہے. تو یہ جو بھی جوائن کرنا چاہے، وہ یہ ایک مقصد سب کا ایک ہے، موسٹ ویلکم. ہم اس کو کبھی کسی کو نہ نہیں کرتے. لیکن جو PDM کا پلیٹ فارم ہے یہ ایک تحریک ہے، اور تحریک کا بنیادی مقصد ملک کے نظام کو آئین کے مطابق کرنا ہے. یہ ہمارا سٹیٹڈ آبجیکٹو ہے کہ اس ملک کا نظام آئین کے مطابق ہو، کیونکہ جب تک نہیں ہوگا ہم ترقی نہیں کر سکتے. یہ ہم کہتے ہیں. اس سفر میں جو شامل ہونا چاہے اس کو اس کی جگہ موجود ہے. اور اس سفر کی منزل مقصود کیا ہے عباس صاحب؟ میں نے گورنمنٹ کو گرانا؟ نہیں، یہ تحریک ہے. دیکھیں، یہ حکومتیں گرانا، الیکشن ہونا، یہ ضمنی باتیں ہیں. یہ اگر ملک کا نظام آئین کے مطابق نہیں ہوگا، آپ 100 حکومتیں گرا دیں کو فرق نہیں پڑے گا. ملک کا نظام آئین کے مطابق نہیں ہوگا، آپ 100 الیکشن کروا لیں، فرق نہیں پڑے گا. آج ملک کی ضرورت یہ ہے کہ جو غیر آئینی مداخلت، جو غیر آئینی نظام ملک کے اندر چل رہا ہے، اس کو ختم کیا جائے اور ہم آئین پر واپس آئیں. لیکن عباس صاحب، آپ نے خود ایک جگہ فرمایا تھا کہ پاکستان کے اندر کوئی ایسا الیکشن نہیں ہے جو دھاندلی کے بغیر جی بالکل نہ ہوا. جی، تو پھر اب آ جا کے جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے، یہ ایکسپیکٹ کرنا کہ سب کچھ صاف شفاف ہو جائے، کیا isn't this asking for too much؟ نہیں، دیکھیں اظہار تو کر سکتے ہیں نا. جب آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ملک کے اندر ایک پارلیمانی نظام ہے، الیکشن چوری ہوتے ہیں، اس میں مداخلت ہوتی ہے، اب اس کا اظہار شروع ہو گیا ہے. اب جو بات بند کمروں میں ہوا کرتی تھی، جو ٹی وی پر نہیں ہو سکتی تھی، وہ ٹی وی کی زینت ہے. تو یہی بڑی کامیابی ہے PDM کی کہ آج ہر شخص یہ بات کر رہا ہے کہ میرے مسائل کا حل
महंगाई का हल, मुल्क के मुश्किलात का हल निज़ाम के अंदर है और निज़ाम को आइन के मुताबिक होना चाहिए। राइट। यही सबसे बड़ी कामयाबी है। अच्छा, एंड आप ये तवक्को रखते हैं कि 23 मार्च के बाद आइन की ताज़ीम या आइन की तक़वियत आपको होते हुए नज़र आएगी? मैं तो तवक्को रखता हूँ कि कल से आ जाएगी, क्योंकि जब तक आप ये नहीं करेंगे आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तहरीक एक सफ़र होता है, वो सफ़र की अगर मंजिल जल्दी मिल जाए बहुत अच्छी बात है, नहीं मिलेगी सफ़र जारी रहेगा। आई एम सॉरी, आई एम कटिंग यू शॉर्ट हियर। तो हम ये कह लें कि हुकूमत को पता है कि या अपोजिशन को पता है कि हुकूमत को मुतज़लज़ल नहीं कर सकते, गिरा नहीं सकते, हुकूमत ने अपनी मुद्दत पूरी करनी है, या अपोजिशन कई जगह से गर्दिश कर रही है बातें कि अपोजिशन भी चाहती है कि हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करे ताकि उसके बाद जो इंतखाबात हो उसके अंदर मामला। अगर हम सिर्फ सियासत खेल रहे होते और हुकूमत खेल रही होती तो फिर हम यही करते कि हम कहते हैं इसको चलने दो, ये तो अपने आप को मज़ीद तबाह करेगा और हम अगले इलेक्शन में कामयाब हो जाएंगे। लेकिन ये आज मुल्क की ज़रूरत ये है कि इसको शिफाफ इलेक्शन और फौरी इलेक्शन मिलें, क्योंकि जो आज का हालात इतने बिगड़ चुके हैं कि हर गुज़रते दिन के साथ मामलात ख़राब से ख़राब तर होते जाएंगे। कोई उम्मीद की किरण यहाँ नहीं है। जब भी इससे पहले हुकूमतें रही हैं वो कुछ चलती थी, कुछ हालात बेहतर कर रही थी, कुछ एक मंजिल नज़र आती थी, हालात बेहतर होने नज़र आते थे। आज कोई ऐसी उम्मीद नहीं है। राइट। अच्छा अब्बास साहब, अब ज़रा बात करते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हवाले से। बिलखुसूस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में बड़ी बाज़गश चली अभी पिछले 1 महीने के अंदर कि नवाज़ शरीफ साहब वापस आ रहे हैं, और नवाज़ शरीफ साहब की जो वापसी होगी वो बहुत जल्द होगी, मार्च से पहले होगी, कोई कहता था मार्च के करीब होगी। अब मंजूर वसान साहब ने फरमाया है कि जैसे ही अनाउंसमेंट होगी इंतखाबात की तो नवाज़ शरीफ साहब वापस आ जाएंगे। चौधरी शुजात साहब ये समझते हैं कि नवाज़ शरीफ साहब को कुछ भी कर लें अब वापस नहीं लेकर आ सकते हैं, तो आगे बढ़े। नवाज़ शरीफ साहब वापस कब आ रहे हैं बस? देखिए, मैं तो सबसे बड़ी नवाज़ शरीफ साहब की कामयाबी ये समझता हूँ कि जिस शख्स को आपने सुप्रीम कोर्ट ने एक ट्रायल कोर्ट बनकर हुकूमत से हटाया, फिर ताहयात नाअहल करार दे दिया, सियासत से हटाया गया, कानून की तशरीह कर कर जेल में डाला गया, बीमार हुए, मुल्क से बाहर हैं, आज हर शख्स उनकी बात कर रहा है। ये बड़ी कामयाबी होती है किसी सियासतदान के लिए कि हर शख्स बात उसी की कर रहा है। अब नवाज शरीफ साहब इलाज के लिए गए हैं और ये बारहा हम कह चुके हैं इलाज मुकम्मल होगा तो आएंगे, ये हमारा उनको मशवरा है। उनके कब आएंगे ये फैसला ये डॉक्टर करेंगे या मियाँ नवाज शरीफ कर सकते हैं। तीसरा शख्स ना कोई कर सकता है और ना करना चाहिए। और ये किसी की सेहत जो है वो पब्लिक डिबेट का हिस्सा नहीं होती। ये मैं माजरत से कहता हूँ, हमने रोज़ इसको एक पब्लिक डिबेट का हिस्सा बना लिया है, ये बात दुरुस्त नहीं। पर वो कुछ तस्वीर आ जाती है नवाज साहब, और कहा जाता है कि PMLN की तरफ से ऑफ कोर्स वो तस्वीर आती हैं, वो तस्वीर आने के बाद एक डिबेट शुरू हो जाती है, और कहा यह भी जाता है कि PMLN एंजॉय करती है जब गवर्नमेंट जो है वो डिबेट कर रही होती है उन तस्वीर पे, जब नवाज शरीफ साहब पिज़्ज़ा खा रहे हो या एंजॉय करने दें। हर शख्स खाना भी खाता है, वो लोगों से मिलता भी है, वो चहलकदमी भी करता है, वो चाय भी पीता है, ये हर शख्स करता है। जो उनकी बीमारी है बड़ी वाज़ेह तौर पर रिपोर्ट में लिखी हुई है, उसका इलाज भी लिखा हुआ है, उसका इंतज़ार कर लें। और कब तक इंतज़ार मुतवक्किल है? बस अब इंतज़ार जब तो वहाँ हमें तो पता चल रहा था कि वो आ रहे हैं, जल्दी आ रहे हैं, और ये इतनी बड़ी तहरीक चलानी है तो जल्दी आ रहे हैं। मैं नहीं समझता हूँ कि ये मुसद्दका बात है जो कुछ लोगों ने की है, लेकिन वो अपनी राय का इजहार करते हैं। किसी तकरीर में कर दिया, किसी TV प्रोग्राम पर कह दिया, ये उनकी ख्वाहिश हो सकती है, लेकिन मैं नहीं समझता हूँ कि आप कोई शख्स भी कह सकता है कि जी फलानी डेट को आएंगे। जैसे मैंने पहले कहा, ये फैसला डॉक्टर करेंगे या मियाँ साहब करेंगे, तीसरा बंदा नहीं करेगा। राइट, चलें, ये खबर है कि जिसने भी ये बात कही, बिलखुसूस सादिक साहब ने ऑफकोर्स ये बात कही, तो ये बात मुसद्दका नहीं है कि नवाज शरीफ साहब किसी एक डेट पर आ रहे हैं। अभी उसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। साहब से मैंने पूछा था, अच्छा, उन्होंने कहा था, मैंने कहा था 20 से पहले भी आ सकते हैं, 20 को भी आ सकते हैं, उसके बाद भी आ सकते हैं। ठीक। और 2022 की बात की थी। कुछ लोगों ने कहा था, उन्होंने साल का नहीं कहा था, तो मैंने कहा, उन्होंने कहा हाँ मैंने साल नहीं कहा, लेकिन मेरा मतलब 2022 की 20 तारीख से पहले भी, उस दिन भी, उसके बाद भी। वेरी इंटरेस्टिंग। चले अभी ब्रेक की तरफ चलते हैं, उसके बाद मैंने एक शॉर्ट सुनवाना है मरीम नवाज साहिबा का, उस हवाले से भी बात करेंगे, और शायद खाका नवाज साहब की राय उस हवाले से जानेंगे जो स्टेटमेंट मरीम नवाज साहिबा की थी। आफ्टर ब्रेक।
वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक पे जाने से पहले मैंने कहा था कि मरीम नवाज साहिबा का एक स्टेटमेंट है, क्योंकि 13 जनवरी के बाद से अब शाहिद खाकान अब्बासी साहब हमारे प्रोग्राम में तशरीफ लाए हैं, तो ज़रा वो सुनवाइए शॉर्ट किया। पहले मुझे लगता था कि इस हुकूमत को अपनी मुद्दत पूरी कर देनी चाहिए, क्योंकि लोगों को अब मुझे लगता है कि किस किस्म के अजाब में अवाम मुब्तला हैं, इस हुकूमत को घर भेजने के लिए कोई भी तरीका अगर आजमाना पड़े तो आजमाना चाहिए। कोई भी तरीके के ऊपर ज़रा आप लोग जोर रखिएगा। अब्बासी साहब, अब आप लोग 23 मार्च को आ रहे हैं, आपको याद है कि जब धरना भी स्टार्ट हुआ था तो उस टाइम पे भी वो इसी तरीके से स्टार्ट हुआ था कि नहीं हम इतने दिन नहीं, हम इधर बैठेंगे, और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता वो बढ़ के 126 दिन के ऊपर पहुंच गया था। क्या बैद है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून PDM सारी की सारी आए और वो बोले कि नहीं हम एहतजाज करने लगे हैं, पुरअमन एहतजाज करेंगे, हो सकता है धरने में भी कन्वर्ट हो, लेकिन ये जो कुछ भी करना पड़े वाला कोई काम हो जाए? नहीं, कुछ भी वाली बात नहीं होती। वो धरना पहले दिन से ही कुछ भी था, वो एक स्पॉन्सर्ड धरना था, उसके हक़ाइक़ पूरे पाकिस्तान को पता है, कौन लाया था, क्यों लाया था, और वो एक चलती हुकूमत के ख़िलाफ़ था। अभी हुकूमत को 1 साल हुआ था, हुकूमत चल रही थी, काम कर रही थी, मसाइल को हल कर रही थी, और उसके ख़िलाफ़ ये धरना, एक स्पॉन्सर्ड धरना लाया गया। और सबसे जो खौफनाक बात थी कि एक सूबाई हुकूमत, सूबाई मशीनरी लेकर वज़रा वज़ीर वो हमलावर हुए मुल्क के दारुल हुकूमत पर, और टीवी को मैनेज किया गया, पार्लिमान की बेहुरमती की गई, PTV को अटैक किया गया, जो दफातर थे, मिनिस्ट्री, सारे पाकिस्तान की जो फेडरल मिनिस्ट्रीज़ हैं वो एक जगह पर हैं, और उसका जो गेट था उसको कंट्रोल जो थे वो मुजाहिरीन में से लोग कर रहे थे, मुसल्लह लोग कर रहे थे। लेकिन बस अब ये जो स्टेटमेंट मरीम नवाज साहिबा की है, ये भी बड़ी खतरनाक स्टेटमेंट है। ये खतरनाक नहीं है, उन्होंने कहा कि जो भी करना पड़े सड़कों पे करना पड़े, लेकिन हमने हर काम आइन के अंदर रहकर किया है। PDM की पहली कमिटमेंट ये है कि हमने मुल्क के निज़ाम को आइन के मुताबिक करना है। तो हम किसी डील के ज़रिए नहीं, किसी मफाद के लिए नहीं, सिर्फ हुकूमत बराए हुकूमत गिरानी के लिए नहीं, ये एक मकसद है कि मुल्क का निज़ाम आइन के मुताबिक हो, अवाम को इस हाइब्रिड हुकूमत से जो एक चोरी शुदा इलेक्शन के नतीजे में आई, इससे जान छूटे और मुल्क आगे चले। तो क्या मरीम नवाज साहिबा की स्टेटमेंट से PMLN को आपको इख्तलाफ है? नहीं, मुझे कोई इख्तलाफ नहीं, हम तो रोज़ ये बात करते हैं। एंड शी इज राइट, जो भी करना पड़े। अब लेकिन आप कह रहे हैं आइन के दायरे में, लेकिन जो उन्होंने भी ये करना फरमाया पड़े, आप उसका दायरा अगर वसी करते जाएं कि मैं डील करके इक़्तिदार में आ जाऊं, हम इक़्तिदार नहीं ढूंढ रहे, हम मुफाद नहीं ढूंढ रहे, हम बात कर रहे हैं मुल्क में आइन की, ये PDM बात कर रही है। राइट। अच्छा, चलिए आगे बढ़ते हैं। पाकिस्तान की गवर्नमेंट के हवाले से एक बात कही जाने लगी है, बिलखुसूस कई हलकों की तरफ से बात की जाने लगी है कि ये निज़ाम पाकिस्तान में अब नहीं चल सकता, यहाँ एक के बाद एक बारी लगी होती है, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आई है तो वो भी हमारे सामने है, यहाँ प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की ज़रूरत है। बस अब ये बड़े अरसे से ये बात चल रही है। What is Pakistan Muslim League Noon's and your stance about presidential government? ये बात वो लोग करते हैं जिनको ना सियासत की अलिफ बे आती है, ना वो इस मुल्क से मुखलिस हैं, ना उनको इस मुल्क के मामलात पता हैं, ना उनको इस मुल्क के मसाइल पता हैं, ना उनको इस मुल्क का जोग्राफिया पता है, ना इस मुल्क के हालात पता हैं। ये मुल्क टूट जाएगा। क्यों? इसलिए कि सिर्फ पार्लिमानी निज़ाम है जहाँ हर एक को इक़्तिदार में हिस्सा मिलता है, हर एक की नुमाइंदगी होती है और वो मसाइल को हल कर सकते हैं। सूबाई हुकूमतें जो हैं, जमहूरियत सियासी जमातों की बुनियाद पे चलती है, शख्सियात की बुनियाद पे नहीं चलती। एक शख्सियत आप कैसे इलेक्ट करेंगे? एक आप इलेक्शन कराएंगे पूरे मुल्क के अंदर, एक शख्सियत आ जाएगी। लेकिन अब्बास साहब, ये वाला फॉर्मूला तो है 100 से ज़ायद ममालिक के अंदर हम लोगों को नजर आ रहा है ना। प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कहीं ना कहीं किसी ना किसी फॉर्म के अंदर, सारे सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स हैं, उसके अंदर ज़्यादातर आपको प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट नजर आता है। उसके बाद अमेरिका है। उन ममालिक को स्टडी कर लें। अमेरिका का निज़ाम सबसे मुख्तलिफ है। वो एक हाइब्रिड तो गलत लफ्ज़ है इस्तेमाल करते, लेकिन बहरहाल वो एक मखलूत निज़ाम है जहाँ पर वफाक ने सब कुछ सूबों के हवाले कर दिया है। सही। और वफाक के अंदर भी सूबों की नुमाइंदगी भी है, जो अवाम हैं उनकी नुमाइंदगी भी है, 2 हाउसेस हैं, और वो एग्जेक्टिव को ओवर रूल कर सकते हैं, यानी सदर को वो हाउसेस ओवर रूल कर सकते हैं। और फिर जो सदर है वो कुछ मामलात में उनको भी ओवर रूल कर सकता है। ये निज़ाम
امریکہ صرف ایک امریکہ ایک ملک ہے جس کے اندر یہ چل سکا ہے، کچھ اور لوگوں نے اڈاپٹ کیا لیکن نہیں چل سکا۔ پاکستان کے لیے آپ کی نظر میں صرف پارلیمنٹری سسٹم ہے جو کہ فارم آف گورنمنٹ ہے، وہ جو کہ سب سے جو بھی بڑے ممالک ہیں اور وہ ممالک جن کے جغرافیائی حالات بڑے ڈائیورس ہیں، مختلف قسم کے ہیں، جن کے اندر بہت سی قومیں آباد ہیں، بہت سی زبانیں ہیں، بہت سی کلچرز ہیں، بہت سی ایتھنک کمیونٹیز ہیں، ان میں صرف پارلیمانی نظام چلتا ہے کیونکہ ہر ایک کو نمائندگی کا موقع ملتا ہے۔ لیکن ہم ہر 4-6 مہینے بعد یہ بات ضرور سنتے ہیں باز صاحب، تو پاکستان کی عوام میں اضطراب پایا جا رہا ہوگا کہ دیکھیں پاکستان کی عوام نے کبھی بات نہیں کی، یہ چند مخصوص مفادات کے لیے یہ بات ہمیشہ یہ شوشہ چھوڑا جاتا ہے۔ ڈیبیٹ کر لیں پارلیمان میں، دیکھیں کون سپورٹ کرتا ہے اس چیز کو۔ رائٹ، آپ دیکھ لیں نا، جب بھی ہمارا ملک جب یہ سسٹم پریزیڈنشل نافذ ہوا 11 سال میں ملک ٹوٹ گیا تھا، اور اس وقت 2 صوبے تھے، آج 4 صوبے، آج بہت سے انفارمیشن جو ہے وہ اس کا فلو بڑا ایزیلی ہوتا ہے۔ تو جب تک آپ ہر ایک کو نمائندگی کا حق نہیں دیں گے، ہر ایک کو اقتدار میں حصہ نہیں دیں گے، مقامی طور پر مسائل کا حل نہیں دیں گے، آپ وفاقی حکومت آج دیکھ لیں، بہت سے کام صوبائی حکومتیں کر رہی ہیں، وفاق آج بھی کام نہیں کر پاتا۔ ہم نے تو پھر 18ویں ترمیم پہ بھی سوال آ جاتا ہے نا، میں اس پہ آ جاتے ہیں، 18 ترمیم پہ آ جاتے ہیں۔ ضیاء الحق کیا تھا؟ پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ۔ مشرف کیا تھا؟ پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ۔ کیا پاکستان نے ترقی کی؟ مسائل ہی چھوڑ کر گئے، تباہی ہی چھوڑ کر گئے۔ 18th امینڈمنٹ جو ہے، آپ جو اس پہ ڈیبیٹ کروا لیں، جو اس کی شک نکالنی ہے بتا دیں، کیا ترمیم چاہیے، ترمیم ہو جائے گی۔ آپ کی نظر میں 18th امینڈمنٹ میں کیا ترمیم ہونی چاہیے؟ کوئی خرابی نہیں ہے، کوئی خرابی نہیں۔ 18th امینڈمنٹ کے جو آبجیکٹیوز ہیں ان کو اب بڑھانے کی ضرورت ہے، ان کو امپلیمنٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ ترمیم تو آئینی، قانونی اور آئینی تو ہو گئی، اب اس کو امپلیمنٹ کریں۔ مثلا آپ بجلی صوبوں کے حوالے کریں، آپ گیس صوبوں کے حوالے کریں، وہ چلائیں، کیونکہ آج تو صوبے مزے لے رہے ہیں، ان کو جو NFC ایوارڈ میں پیسہ ملا ہے وہ پیسہ ان کے پاس ہے، وہ اخراجات بڑھا دیے ہیں، وہ ڈیولپمنٹ صحیح نہیں کر رہے، کرپشن وہاں بڑھ گئی ہے، لیکن ذمہ داری ان کو کوئی نہیں ملی۔ رائٹ، ذمہ داری ان کے حوالے کر دیں۔ آج وفاق میں یہ 20-25 وزارتیں ختم کرنی پڑے گی آپ کو۔ ٹھیک، چلیں بریک کی طرف جاتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے۔ اس کے بعد کچھ اور ایسے معاملات ہیں جو کہ آج بالخصوص کرمنل لا کے اندر ریفارمز ہوئے، اس حوالے سے بھی بات کریں گے۔ کراچی کے جو معاملات ہیں اس حوالے سے بھی بات کریں گے۔ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، وزیر اعظم صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دی تھی، اس بارے میں بھی ابھی بات کرنی ہے، لیکن ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک آفٹر بریک۔ بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے، گفتگو کر رہے تھے، اور کچھ پوائنٹرز میں چھوڑ کر گئی تھی۔ اس کے اندر سے سب سے پہلے ہم بات کریں گے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور پاکستان کے پرائم منسٹر عمران خان صاحب کی طرف سے ایک سٹیٹمنٹ دی گئی سنڈے کو، بڑی انٹرسٹنگ سٹیٹمنٹ تھی، اور وہ میں اس سٹیٹمنٹ کی بات نہیں کر رہی کہ میں باہر جا کے اور خطرناک ہو جاؤں گا، اس کی طرف بعد میں آئیں گے، لیکن اور سٹیٹمنٹ تھی۔ بس اب پرائم منسٹر صاحب نے فرمایا کہ پاکستان تحریک انصاف یہ ٹرم بھی پوری کرے گی اور 2023 کے آنے والے انتخابات والی ٹرم بھی پوری کرے گی، اب جو کرنا ہے اپوزیشن نے کر لیں۔ یہ اتوار کو ان کو ایسے خیالات آتے رہتے ہیں، چھٹی کا دن ہوتا ہے، شاید ٹائم ملتا ہے تو ایسی باتیں کر دیتے ہیں۔ نہیں، لیکن this is a very serious، مجھے یہ بتائیں کہ اتوار کو کیا عجلت تھی؟ آپ منڈے کا ویٹ نہیں کر سکتے تھے؟ لیکن وہ محنت کرنے والے وزیر اعظم ہیں، سنڈے کو بھی کام کرتے ہیں۔ بہرحال جو باتیں انہوں نے کی ہیں وہ تو کافی شک اور شبہات پیدا کرتی ہیں ان کی ذہنی کیفیت کے بارے میں۔ چلیں یہ تو پرسنل بات ہو جائے گی، نہیں، پرسنل بات نہیں ہے، مجھے آپ بتائیں جو آپ نے باتیں کی ہیں پورا مذاق بن گیا ہے، سوشل میڈیا بھرا ہوا ہے، جتنی سوشل میڈیا کو مٹیریل ان کی اس تقریر سے ملا ہے آج تک نہیں ملا۔ جس قسم کی مضحکہ خیز باتیں، جو ملک کا حکمران ہوتا ہے، پرائم منسٹر ہو، جو بھی ہو، اس کا سب سے بڑا کام ہوتا ہے عوام کو امید دینا، ان کو حقائق بتانا، ان کو اپنی جو وہ کر رہا ہے اس کے بارے میں بتانا کہ میں یہ کر رہا ہوں، میں حالات بہتر کروں گا۔ یہاں تو ہر تقریر میں مایوسی کا اظہار ہوتا ہے، میں کمرے میں بیٹھا ہوں، میں پتہ نہیں باہر تماشا لگا ہوا ہے، کبھی کہہ دیتے ہیں کہ مجھے تو کوئی ضرورت ہی نہیں تھی اس نوکری۔ بھائی سیاست جو ہے کوئی آپ کو مجبور نہیں کرتا سیاست کرنے پر، کوئی دنیا میں
سیاستدان آپ خود فیصلہ کرتے ہیں کہ جناب میں کچھ قابلیت رکھتا ہوں, میرے میں اندر جذبہ ہے ملک کی خدمت کرنے کا, عوام کی خدمت کرنے کا, میں اپنے آپ کو پیش کرتا ہوں. یہ سیاست کے پیچھے یہ, ہاں ٹھیک ہے بہت لوگ ہوں گے جو اقتدار کا نشہ چاہیے ہوتا ہے, کسی کو پیسہ چاہیے ہوتا ہے, وہ بھی آ جاتا ہے. لیکن کوئی آدمی یہ کہے جی کہ میں آپ پہ بڑا احسان کر رہا ہوں سیاست کر کے, بھائی گھر بیٹھے رہو, ہم پہ احسان مت کرو. یہ ناکامی کی پہلی نشانی ہوتی ہے. جو انسان سیاست میں نے بہت سے لوگوں سے ہی سنا ہے کہ جناب میرے خیال مجھے تو کوئی ضرورت نہیں تھی, میں تو بڑا اچھا کاروبار کر رہا تھا, اربوں کا کاروبار تھا. یہاں آپ دیکھیں نا, جس طرح ایک صاحب اس حکومت میں ہیں, انہوں نے وہ لکھ دیا, پورا کتاب لکھ دی ایک 70 لاکھ سے 70,000 تک. بھائی 70 لاکھ چاہیے تھے, وہیں بیٹھے رہتے جہاں بیٹھے ہوئے تھے. اس لیے یہ اتنی میں پرسنل باتیں نہیں کرنا چاہتا, لیکن کوئی عام آدمی بات کرے تو اور ہوتی ہے. جب ملک کا حکمران ملک میں خطاب کر رہا ہو عوام سے اور یہ باتیں شروع کر دے تو مایوسی پھیلتی ہے. اچھا, وزیر اعظم صاحب کی آپ نے تماشا کرنے والی بات تو رفع کی, اس سے پہلے میں نے بھی یہ بات کہی کہ وہ کہتے ہیں میں باہر نکلا تو میں بہت خطرناک ہوں, اور میں ابھی بیٹھ کر وزیر اعظم آفس کے اندر چپ کر کے سائیڈ پر تماشا دیکھ رہا ہوتا ہوں. ایک تو یہ تماشا کس کو رفع کر رہے ہیں آپ کی نظر میں, اور میں باہر آ کر بہت خطرناک ہو جاؤں گا وہ کس کو رفع کر رہے ہیں آپ کی نظر میں؟ بھائی وہ باہر ہی تھے نا, باہر سے اندر آئے تھے نا, اندر تو زیادہ خطرناک ثابت ہوئے ہیں. پورا ملک تباہ کر دیا ہے, معیشت تباہ کر دی ہے, سیاست کو دشمنی میں بدل دیا ہے, پارلیمان کو ختم کر دیا ہے. ملک کے اندر کون سا ادارہ ہے جو بچا ہے, کون سی چیز ہے جو بچی ہے ملک کے اندر؟ میں ہر ایک سے پوچھتا ہوں, ایک مثبت کام آج 3.5 سال میں عمران خان کا مجھے بتا دیں, ایک بتا دیں. ہیلتھ کارڈ وہ کہتے ہیں ہماری ہیلتھ کارڈ نواز شریف صاحب نے شروع کیا تھا, اور جس طرح یہ اس پہ کام کر رہے ہیں یہ تباہی ہوگی, آپ دیکھیں گے. چلیں اس کے اوپر کسی دن ڈیٹیل میں بات کریں گے. ڈیٹیل میں بات, میں اس لیے کہہ رہا ہوں کوئی مثبت کام بتا دیں. پلاسٹک کا ایک کارڈ ایشو کرنے سے معاملے حل نہیں ہوتے ہیلتھ کے. ٹھیک, یہ بھی مضحکہ خیز باتیں ہیں. یہ ٹویٹر پہ حکومتیں نہیں چلتی ہیں, یہ تقریروں کرنے سے حکومتیں نہیں چلتی ہیں, بڑی محنت سے کام کرنا پڑتا ہے. ایک وزیر بتا دیں جس کو کام آتا ہو. اچھا, وزیر سے یاد آیا وہ شہزاد اکبر صاحب مشیر احتساب کے 3.5 سال تک ہم تعریفیں سنتے رہے, اب جو ہیں وہ بریگیڈیئر مصدق صاحب ان کی جگہ پر آنے کی توقع. کیا واٹ وینٹ رانگ؟ احتساب, اکاؤنٹیبلٹی, کرپشن کے خلاف لڑائی تو پاکستان تحریک انصاف کے نعرے تھے عباس صاحب. ملک کا ایک آئین بھی ہے, ملک کے اندر قانون بھی ہے. احتساب کا ادارہ نیب ہے, وہ حکومت سے انڈیپینڈنٹ ہے. تفتیش کا ادارہ FIA ہے, وہ حکومت سے انڈیپینڈنٹ ہے. حکومت ان 2 اداروں کو صرف کمپلین کر سکتی ہے کہ جناب ہمارے پاس حکومت کا ریکارڈ ہے, یہ کرپشن ہوئی ہے اس پیریڈ کے اندر, وہ ان کو کمپلین کرتی ہے. اس کے علاوہ کوئی اختیار نہیں ہے کسی بھی وزیر اعظم کی مشیر کو, کسی بھی وزیر کو, کسی بھی اور شخص کو کہ وہ احتساب شروع کر دے. یہ احتساب کے ادارے ہیں. کوئی کرمنل ایکٹ ہوا ہے, پولیس ہے, FIA ہے, نیب ہے. یہ وفاق میں یہ ادارے آپ کے پاس موجود ہیں. شہزاد اکبر انلیگل پوزیشن پر موجود تھا, اس کو کوئی اختیار نہیں تھا کہ کسی کے پاس بھی جا کر بات کر سکے. اس نے کیا کیا اس کی بتا دینا, اس نے 3.5 سال میں کیا کام کیا. اور پھر آپ کسی پر انگلی نہیں اٹھا سکتے. ایک ان الیکٹڈ آدمی اس ملک کے لیڈر آف اپوزیشن کے بارے میں 6 پریس کانفرنسیں اس نے کی ہیں. یہ شرم کی بات ہے, یہ پرائم منسٹر کے لیے شرم کی بات ہے کہ اس کا مشیر یا اس کا وزیر جو ہے وہ لیڈر آف اپوزیشن کے بارے میں بات کر رہا ہے. لیڈر آف دی اپوزیشن کے بارے میں تو پرائم منسٹر صاحب خود بھی, جی اسی لیے یہی تو رویہ ہے نا. یہ کسی کو حق حاصل نہیں ہے کسی کی حد تک کرنے کا, کسی کو حق حاصل نہیں ہے. آپ کے پاس, آپ حکومت میں ہیں, پرائم منسٹر ہے, ثبوت ہے, لے جائیں عدالت میں, کیمرے لگائیں, عوام کو دکھائیں کون سی کرپشن ہوئی ہے. چلے ابھی 2 منٹ رہ گئے میرے پاس, میں نے 2 ایشوز جو بڑے امپورٹنٹ ہیں ان کے بارے میں بات کرنی ہے, اینڈ آئی وانٹ یور کامنٹس آن دیٹ ایز ویل. کراچی کے اندر MQM کے ساتھ جو ہوا عباس صاحب, پولیس کی ہیوی ہینڈڈنس اچھی خاصی, اور آف کورس سندھ گورنمنٹ کی آرڈرز کے اوپر ہی کی ہوگی. آپ کا کیا تھاٹس ہیں اس کے اوپر؟ کراچی از بگ اکنامک ہب. ہمیشہ احتجاج لوگوں کو کرنے دیں, احتجاج پرامن رہے, بالکل کرنے دیں. ہم نے جو فوٹیج دیکھی ہے, پولیس حملہ آور ہوئی مظاہرین پر, ایک شخص بھی وہاں وہ جاں بحق ہو گئے,
اور پھر بات کیا ہے وہ کراچی کے مسائل کی بات کر رہے ہیں. سندھ حکومت یہ بتا دے نا. تو ڈو یو اسٹینڈ ود MQM on this stand؟ میں آئی اسٹینڈ ود دا پیپل آف کراچی. سندھ حکومت یہ بتا دے جو ان کو پیسے ملے ہیں یہ 2008 سے اقتدار میں ہیں, یہ جو پیسے ملے ہیں یہ بتا دے اس کا کتنا حصہ انہوں نے کراچی کے مسائل پہ خرچ کیا ہے. پاکستان کا سب سے بڑا شہر, میں نمبر نہیں مجھے پتا لیکن میرا یقیناً خیال ہے کہ آدھی آبادی کے پاس نالی میں پانی نہیں آتا, ٹوٹی میں پانی نہیں آتا, وہ ٹینکروں سے پانی لیتے ہیں. ٹینکر کس کے ہیں؟ اس کا مطلب پانی اس شہر میں موجود ہے, صرف حکومت جو ہے وہ پائپ لائن نہیں ڈال سکتی, وہ ٹینکروں سے لوگوں کو پانی دیتی ہے. اور وہ کراچی کے عوام جو غریب لوگ ہیں وہ پانی پر زیادہ خرچہ کرتے ہیں بنسبت بجلی اور گیس کے. یہ حقیقت ہے کراچی کی, جہاں ایک ایک گھر چھوٹا گھر 2 کمروں کا گھر 6,000 روپے کا پانی خرید کر پیتا ہے اور استعمال کرتا ہے. تو جاتے جاتے پیپلز پارٹی کی حکومت پھر نااہل ہوئی آپ کی نظر میں؟ پیپلز پارٹی کی حکومت ناکام ہوئی, اس کی مسائل آپ کے سامنے ہیں. رائٹ. ان کو آج بھی توجہ دینی چاہیے کراچی پر. ٹھیک. 3.5 سال کے بعد جا کر ہماری بنائی ہوئی جو گرین لائن تھی اس کا افتتاح ہوا. رائٹ. شاہد خاقان عباس صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ می ان دا شو ٹوڈے. دا ٹائم فلیو بائی, بٹ بہت سارے اور سوالات فار another ڈے ہم لوگ رکھیں گے. لیکن ایک بات تو واضح ہو گئی کہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا جو احتجاج ہوگا وہ جس کے جو بیسک گولز ہیں وہ تو ہیں ہی ہیں, لیکن وہ صرف سیاست اور سیاسی خانہ پوری نہیں ہے. بقول شاہد خاقان عباس صاحب آنے والے وقتوں میں دیکھیں گے کہ کہاں کس پوائنٹ تک یہ احتجاج جاتے ہیں اور حکومت کو کیا چیلنجز فیس ہوں گے. اس کے بعد انیکا نثار کو اجازت دیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ. ناصر.